والذي بعث في الأمين رسولا منهم الله هو الذي محمد صلى الله عليه وسلم والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الله الله هو الذي أرسل رسوله بھائی یہ بتلاؤ یہ تعارف اللہ کا ہے یا رسول کا بس اگر یہ بات واضح ہوئی تو میرا آج کا مشن مکمل ہے اللہ وہ ہے جتنا ہے کہ محمد ہے تو بھائی یہ تعارف محمد کا نہیں ہے محمد کے ذریعے اللہ کا ہے بھائی بات واضح ہوئی بھائی یہی تو آج کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ تعارف محمد کا نہیں ہے اللہ وہ ہے اللہ وہ ہے جس نے ایسا رسول بھیجا اسے دیکھو اسے پہچانو اسے دیکھو اسے پہچانو تو یہ تعارف محمد کا نہیں ہے یہ تعارف اللہ کا ہے تو مجھے جملہ کہنے کی اجازت ہے کاہن پائے دیکھ کر یہ جملہ کہہ رہا ہوں اللہ وہ ہے اللہ وہ ہے جس نے ایسا رسول بھیجا تعارف خدا کا ہے محمد کا نہیں ہے تو جب محمد بھائی بہت قادر ہے اس مقام میں بلند پہ فائز ہو کہ اللہ اپنے تعارف میں اسے وسیلہ بنا ہے کتنی عجیب منطق ہے کہ خدا تو اپنے تعارف کے لیے محمد کو وسیلہ بنا ہے اور تم محمد سے ہٹ کر خدا کا جانا چاہو تو حشر وہی ہوگا جو ہو رہا ہے
آئے ہوئے تھے کہ بیٹی کی خبر آئی چہرہ سیاہ پڑ گیا. یہی کہا تھا. اچھا کس کا چہرہ سیاہ پڑا؟ مسلمان مشرقین کا. میرے مطلب حضور فرمانے مشرقین کا. اور قرآن نے انڈیکیٹ یہ کیا کہ مشرق وہ بیٹی کی پیدائش کی خبر سے چہرہ سیاہ ہو. بیٹی پیدا ہوئی اس پہلو کا چہرہ پیغمبر خانے کعبہ کی چار دیواری پہ بیٹھے اور کچھ نئے کہنے لگو اور نئے مسلمان پیغمبر کو چاروں کپڑے کھیلے ہوئے تشریف ہوا. اتنے گھر کی کمی لایا اور کہا کہ یا رسول اللہ آپ کو مبارک کہ آپ کے گھر میں بیٹی پیدا ہو. تاریخ ہے تو کر رہا ہوں پیغمبر کے گھر میں بیٹی پیدا ہو. کمی سے آگے کہا آپ کو مبارک آپ کے گھر میں بیٹی پیدا ہو. ایک مرتبہ پیغمبر نے ان دوستوں کی صورتیں دیکھی تو ساتھ بیٹھے ہوئے اور تاریخ نے لکھا تھا پاگل اس ویدا کو اعلیٰ گئی. جیسے ہی انہوں نے سنا کہ پیغمبر کے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ان کے چہرے سیاہ پڑ گئے. بیٹی پیدا ہوئی پیغمبر کے گھر میں چہرے سیاہ پڑے. جملے کو دیکھ کے محسوس کریں اور کروں اسے کہ مجھے چاند آگے کسی خاص مندر تک سننے والوں کو لے کے جاتا. چہرے سیاہ پڑ گئے سننے والوں کے. قرآن نے کیا کہا یہ مشرک عجیب ہے کہ اگر بیٹی کی پیدائش کی خبر سنے تو چہرہ کیا ہو جائے. یعنی کلمہ زبان پہ رکا ہوا تھا اگر دل میں شرک نہ ہوتا تو چہرہ سیاہ نہ پڑتا. اگر کلمہ بولو کے دل میں شرک پوشیدہ نہ ہوتا چہرہ سیاہ نہ پڑتا. ایک مرتبہ پیغمبر نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا وہ حاضر اس میدان جمع ہوئے ہوں تو یہ آخر بات کیا ہے؟ بیٹی تو میرے گھر میں پیدا ہوا یہ تمہارے کہنے کا نہیں ہوئے. بیٹی تو میرے گھر میں پیدا ہوئی ماں آدر کی سنا کھانا بھول رہے یہ تمہارے کہنے کیوں کرے ہو. تو کسی بزرگ نے کہا یار تاریخ میں دیکھ کہ میں نے کہا امید کسی بزرگ نے کہا یا رسول اللہ یہ ہمارا طریقہ ہے کہ جب ہم بیٹی کی پیدائش کی خبر سنتے تو ہمارے چہروں پہ سیاہی دوڑ جاتی نسلوں سے یہ ہمارا طریقہ. جواب دیا اور اس جواب کے لیے ہمیں تمہیں والا ہمیں دہمت دی برنامے لگے یہ جس بیٹی کی پیدائش کی خبر آئی اور جس کی خبر سن کے تمہارے چہرے کیا ہوئے اسے بیٹی سمجھ لو. نہیں یہ بیٹی نہیں ہاں نہیں رائے ہاں لگوں رضا خبر نہ لگا لیجیے یہ جنت ہے. تو یہ ہے شہزادی ہاتھ میں دینا یہ ہے شہزادی ہاتھ میں دینا یہ جنت کیسی ہے بہت زیادہ بہت زیادہ آج میں ملوں گا لیکن بات مکمل ہو جائے ہاں نہیں رضا اللہ علیہ یہ جنت کا ایک پھول ہے جسے اللہ نے بطور تحفہ میرے پاس بھیجا. بھائی یاد رکھیے گا میری اس بات کو ہمیشہ کی یاد رکھیے گا جملہ پیغمبر کا ہے میں نے کہا حال ہی رائے حالت رضا اللہ علیہ اللہ نے یہ تحفہ میرے پاس بھیجا ہے. بھائی اگر آپ کے برابر نہ کھا آپ کو کوئی تحفہ دے دے تو آپ بیٹھے بیٹھے دے دیں گے لیکن اگر آپ نے پڑھا آپ کو کوئی تحفہ دے تو آپ نے کھڑا ہو کے میری بات تو بند ہوگی اسے درد میں نہیں چلا. اگر آپ کا دوست آپ کو تحفہ دے تو آپ بیٹھے بیٹھے دے دیں اگر کوئی آپ کا دوست آپ کو تحفہ دے تو آپ کھڑے ہو کے قبول کریں گے.